السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہاروت اور ماروت کا قرآن مجید میں ذکر، سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واتبعوا ما تتلو الشیاطین علی ملک سلیمان وما کفر سلیمان ولکن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر وما انزل علی الملکین ببابل ہاروت وماروت وما یعلمان من احد حتى یقولا انما نحن فتنة فلا تکفر فیتعلمون منہما ما یفرقون به بین المرء وزوجہ وما هم بضارین به من احد الا باذن اللہ ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون۔ ترجمہ: اور اس چیز کے پیچھے لگ گئے جسے شیاطین حضرت سلیمان کی حکومت میں پڑھتے تھے۔ سلیمان نے تو کفر نہ کیا تھا، بلکہ یہ کفر شیطان کا تھا۔ وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے تھے، اور بابل میں ہاروت اور ماروت دو فرشتوں پر جو اتارا گیا تھا، وہ دونوں بھی کسی شخص کو اس وقت تک نہیں سکھاتے تھے جب تک یہ نہ کہہ دے کہ ہم تو ایک آزمائش ہے، تو کفر نہ کر۔ پھر لوگ ان سے وہ سیکھتے جس سے خاوند و بیوی میں جدائی ڈال دے، اور دراصل وہ بغیر اللہ تعالیٰ کی مرضی کے کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے۔ یہ لوگ وہ سیکھتے ہیں جو انہیں نقصان پہنچائے اور نفع نہ پہنچا سکے، اور وہ بالیقین جانتے ہیں کہ اس کے لینے والے کا آخرت میں کوئی حصہ نہیں، اور وہ بدترین چیز ہے جس کے بدلے وہ اپنے کو فروخت کر رہے ہیں۔ کاش کہ یہ جانتے ہوتے۔ مختصر تفسیر: ہاروت و ماروت کے بارے میں روایتوں میں لکھا ہے کہ وہ دو فرشتے تھے اور اس ملک کے لوگوں کی آزمائش کے لیے بھیجے گئے تھے، لیکن بعض حضرات نے ان کو فرشتہ صفت انسان مانا ہے۔ چاہے وہ فرشتے ہوں یا فرشتہ صفت انسان، وہ خود سحر کو برا سمجھتے تھے اور لوگوں کو اس کی سیکھنے سے منع کرتے تھے اور اس کی برائی سے آگاہ کرتے تھے۔ اس سے ظاہر ہے کہ سحر کی تعلیم دینے کا مقصد اس کی اشاعت نہ تھی، بلکہ اس سے مقصد ایک برائی سے واقف کرانا تھا، جس طرح ایک طبیب یا ڈاکٹر اپنے شاگرد کو مہلک امراض اور دواؤں کی خاصیتیں بتاتا ہے، ایسے ہی ہاروت و ماروت لوگوں کو سحر سے واقف کراتے تھے تاکہ لوگ اس کے شر سے محفوظ رہیں۔ البتہ شریر اور فسادی لوگ اس کا ناجائز استعمال کرتے تھے اور اس کے ذریعے ملک میں فساد پھیلاتے تھے۔ غرض اس طرح یہود کی ساری قوم اس ناپاکی میں مبتلا ہو گئی اور اس کو بڑا کمال سمجھنے لگی۔ علماء اور مذہبی پیشواؤں کے لیے جادو اور عملیات میں مہارت حاصل کرنا ضروری سمجھا جاتا تھا۔ ملک عرب میں بسنے والے یہودیوں میں بھی بہت سے لوگ اس فن میں ماہر تھے۔ قرآن مجید اور حدیث سے یہ قصہ ثابت ہے۔ اس سے ہٹ کر جو قصہ بیان کیا جاتا ہے کہ ہاروت اور ماروت اللہ نے ایک آزمائش کی وجہ سے زمین پر بھیجا تھا، اور وہ لوگ کسی گناہ میں مبتلا ہو گئے تھے اور قیامت کے لیے انہیں الٹا لٹکا دیا گیا ہے، انہیں سزا دی گئی ہے، یہ سب یہودی روایتیں ہیں۔ علماء کرام نے اسے نہ بیان کرنے سے اور اس باتوں پر یقین کرنے سے سخت منع کیا ہے۔ قرآن اور حدیث سے اس کا کوئی لنک اور کوئی ثبوت ثابت نہیں ہے، تو لہٰذا ہمیں یہ کوشش کرنی چاہیے کہ ان بیکار کی باتوں میں نہ پڑے۔ یہ یہودی روایتیں ہیں، یہ اللہ عالم یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ یہ قرآن اور حدیث سے بالکل ثابت نہیں ہے۔ تو مختصر بات یہی ہے کہ جو کچھ قرآن اور حدیث سے ثابت ہے اس پر ایمان رکھنا چاہیے، اور جو کچھ ثابت نہیں ہے ان چیزوں سے پرہیز کرنی چاہیے، ان چیزوں سے بچنے کی پوری پوری کوشش کرنی چاہیے۔ علماء کرام نے اس واقعے کو بالکل غلط بتایا ہے کہ جو ہاروت اور ماروت کو آزمائش کے لیے بھیجا گیا تھا اور وہ لوگ کسی گناہ میں مبتلا ہو گئے تھے، اور اس کی وجہ سے اللہ نے انہیں سزا بھی دی ہے۔ فرشتے کبھی اللہ کے حکم کے سوا کچھ اور دوسرا کام نہیں کرتے، اور وہ کوئی گناہ میں مبتلا نہیں ہوتے۔
तो हमें कोशिश करनी चाहिए कि इन बेकार की बातों में ना पड़े और जो कुरान और हदीस से साबित है उस पर अमल करें। अल्लाह अज़्ज़ वजल हम तमाम को सही तरीक़े पर और सही चीज़ों पर अमल करने की और उस पर ईमान रखने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।